پاکستان سلیکٹڈ گھوڑا گھوڑا شہید ملکیت گھوڑا جناب رائے سیف اللہ کرن سے مری صاحب جھنگڑ لال ضلع ننگل سے سواری تو فرائی دے رہے شہر سوار آزاد استاد ملک حق نواز بٹو سے آؤ جی گروپ شکریہ رابر میں جناب
جواب دیتا پیا ہے اتو بھائی گھوڑا ویک کے پتے زندہ باد حسین گیا ہر سنال سے کلابا پاکستان بانی اکرام جناب رائے حجی سلیم اللہ بھٹی علیہ صاحب کوٹ امین سال پرست کلاب جناب رائے حجی شمکت اللہ بھٹی گوڑا چڑھتا سورا ملکیت گوڑا جناب عزت باب سردار حجی ماما اقبال خان کھچی سواری دے فیض ایران جناب مار تنویر حضر بروانا
I'm
I'm not going to be able to do that.